अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज। नाज़रीन, ट्रैफिक हादसात की बढ़ती शरह ने रोज़मर्रा की ज़िंदगी को शदीद मुतासर किया है और ट्रैफिक हादसात अब मामूल का हिस्सा बनते दिखाई दे रहे हैं। शहरी इलाके हों या मज़ाफ़ाती इलाके हों, कहीं भी कोई भी हैवी ट्रैफिक से महफूज नहीं है। शहर कायद की शाहराहें अब खौफ की अलामत बनती जा रही हैं। कराची इस दौरे जदीद में भी बेबसी की तस्वीर नज़र आ रहा है। कब रुकेंगे ये खूनी हादसात और कैसे होगा शहर में मुकम्मल कानून का निफाज, ये वो सवालात हैं जिनको आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि इनके जवाबात क्या हैं, कौन जिम्मेदार है, किसको इस तमाम मसले का हल करना चाहिए। इन हादसात में कई कीमती जानों का ज़िया हो चुका है, कई ख़ानदान उजड़ चुके हैं। मुस्तकिल हल होना चाहिए, लेकिन मुस्तकिल हल आखिर है क्या और कौन करेगा? शहरियों की मायूसी अब हम देख रहे हैं कि एक गुस्से में तब्दील होती जा रही है। बेशुमार मसाइल में घिरे शहर के जो मसाइल हैं उनको हल करने के लिए मसीहा की तलाश है, जबकि बदहाल इंफ्रास्ट्रक्चर, बहरानों का अंबार और शहरी जो हैं वो अजियतों का शिकार है। तरक्याती काम है जो कि मुकम्मल होने का नाम ही नहीं ले रहे और ये भी कई मौक़ों पर वजह बन जाते हैं इन हादसात के। तमाम तर ये आज के टॉपिक हैं और इन पर ही हम आज बात करेंगे। और मेहमान का मैं तारुफ करवा दूं आपको, डंपर एसोसिएशन सिंध से हलीम खान साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, उनसे बात कर लेते हैं, उनको खुशामदीद कहेंगे अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम हलीम खान साहब। वालेकुम अस्सलाम। हलीम खान साहब, वक्त और हालात अब इस नहज पे जा रहे हैं कि लोग घरों से निकलते हैं और ये दुआ करके निकलते हैं कि सही सलामत वापस पहुंच जाए, क्योंकि जो हैवी ट्रैफिक है कई कीमती जानों का ज़िया हो चुका है, कई कीमती ख़ानदान उजड़ चुके हैं। तो इसके सद्देबाब के लिए जो हुकूमती इजलास मुनक्किद किए गए, जो अहकामात दिए गए, आपने उनको फॉलो किया? आपके जो ड्राइवर्स हैं, आपके जो करता धरता हैं, उन्होंने उन चीज़ों पर अमल किया? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमने तो जो गवर्नमेंट से हिदायत हमें मिलते अल्हम्दुलिल्लाह उस पे तो आपको पता होगा, एक टेकर सिस्टम जो गाड़ियों के अंदर, डंपरों के अंदर, वो हम लोगों ने लगाया। और दूसरा कैमरों का सिस्टम जो है उन्होंने वो बोला है, तो उसमें भी हम लोगों का अभी सिलसिला जारी है। कुछ गाड़ियों में लगे हुए, कुछ में भी लग रहे। दूसरी बात, शहर के अंदर तो आप खुद भी देखते कि तकरीबन कोई 44 लाख बाइक मौजूद है। जितने भी शहर के अंदर दरपेश मसाइल है और तमाम मसले जो है वो सिर्फ बाइक को सहते हैं। मतलब आपके ख्याल में बाइक चलाना छोड़ देना चाहिए लोगों को? नहीं, बाइक चलाना नहीं छोड़ देना चाहिए। अगर मैं अपना बात आपको बता दूं तो मेरा घर में 5 बाइक है बच्चों के पास। अच्छा, ठीक है। बाइक तो एक आम रूटीन है हमारा और चलते हैं, मगर देखिए मैं ये गरीब आदमी के लिए तो सवारी का वाहिद जरिया है ना। बिल्कुल ऐसा है, बिल्कुल। मैं आपको बताता हूँ कि मेरा घर में खुद 5 बाइक है बच्चों के पास। मैं ये बात कर रहा हूँ कि जितना सख्ती बड़े हेवी व्हीकल के लिए होते है, इतना सख्ती बाइकों के लिए भी होना चाहिए कि एक लाइन पे आ जाए, एक तरीकाकार इसके लिए बन जाए। ठीक है। मैं सन गवर्नमेंट से और लोकल गवर्नमेंट से अपील करता हूँ, बार बार किए हुए मैंने, कि भाई इनके लिए भी कोई हिदायत जारी करे कि ये लोग अपना स्ट्राइक पे चले, अपना तरीकाकार से चले कि एक्सीडेंटों में कमी आ जाए। जी, ठीक है। जो आपको हिदायत दी गई, जो अहकामात दिए गए, आपने उन पे अमल दरामद कर लिया और अब आप ये चाह रहे हैं कि जो बाइक वाले हैं जिनके हादसात सबसे ज्यादा होते हैं हैवी ट्रैफिक से, तो उनको भी अहकामात दिए जाएं और उन पर अमल करवाया जाए, ये चाह रहे हैं आप? जी, मैं ये चाह रहा हूँ, देखो कि ये शहर हम लोग का सबका शरीक है और ये इसमें हर लोग, हर जबान के लोग इसमें बसते हैं और लोग राइश पजीर है इस शहर के अंदर। जैसा कि हैवी व्हीकल के लिए आप देखते हैं कि बार बार ऐलानात होते हैं, बार बार सख्ती होते हैं, बार बार मसले होते हैं। आप रोडों का हालात देखिए कि हमारा रोडों का हालात क्या है। बिल्कुल दुरुस्त कहा हलीम खान साहब आपने। तरक्याती काम जारी हैं, जाहिर है बड़ी वजह ये हादसात के ये तरक्याती काम भी हो सकते हैं, सही आप कह रहे हैं, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटीज हैं वो इनसे बहुत ज्यादा मुख्तलिफ है, जमीनी हकायक बहुत मुख्तलिफ है हलीम खान साहब। डंपर और जो टैंकर्स हैं उनकी हद रफ्तार क्या है शहर के अंदर, वो तो मतलब बेतरह उनकी रफ्तार होती है, बहुत तेजी से वो गुजरते हैं। मतलब कोई बाइक वाला खुद थोड़ी उनके आगे जाएगा,
कोई हद रफ्तार भी तो होनी चाहिए ना इतने हैवी व्हीकल्स की। मैं आपको एक बात बता दूं, मैं ट्रांसपोर्ट चेयरमैन हूँ और आल सन में जो भी मामला होते हैं हम जाते हैं और उसको हल करते हैं। आज भी सोराबगोट पे एक मसला था, वो मैं जाके हल करवा के आया, अभी अच्छा। पहुंचा अपना ऑफिस पे। ठीक है। देखिए मैं ये बात कर रहा हूँ कि ये मामला जो है ये खाली हेवी व्हीकल से नहीं है और नहीं एक्सीडेंट हेवी व्हीकल से ठीक है। जितना भी एक्सीडेंट हो चुका है बाइक वालों के साथ, मैं तमाम बाइक वालों के साथ हर घर पे मैं ताजियत के लिए जाता हूँ, जनाजी के लिए जाता हूँ। मामला है, आपको पता है कि आजकल तो जो भी हेवी व्हीकल से एक्सीडेंट हो जाते हैं तो लोग जाके गाड़ी को जला लेते हैं। वो ये नहीं सोचते, अगर लोग हमारे लोग ये सोचिए कि अगर एक एक्सीडेंट हो जाते वो एक इत्तिफाकन मसला होते, गाड़ी अगर मालिक का जल जाए उसको 50-60 लाख रुपए नुकसान पहुंच जाए, मेरा ख्याल ये है कि वो जो बंदा मर जाते और जो बंदा मुसीबत में आते उनके साथ अगर ट्रांसपोर्टरी इस पैसों का ऐलान किया जाए तो मेरा ख्याल ये है कि उनके लिए भी आसानी हो और उनके बच्चों के लिए भी आसानी आएंगे। मगर हमारा शहर के अंदर आप देखते, लेकिन कीमती जानों का नेवल बदल हो सकता है। अगर आप करोड़ भी दे दें तो भी वो शख्स जिसका खानदान पूरा उजड़ गया, वो मतलब इस काबिल होते हैं वो लोग के वो पैसे को फौकियत दें इंसानी जानों पे? नहीं, देखिए हमारी शरीयत ने भी ये जैसा कि एक्सीडेंट होते हैं ना, तो एक्सीडेंट के बाद हमारा जब अदालतों का फैसले होते हैं वो दियत जो है मई के लिए मेरा ख्याल ये है कि वो भी कोई 41-42 लाख रुपीज है। मेरा ख्याल ये है कि देखिए दोनों तरफ नुकसान हो जाते हैं। एक तो बड़ा नुकसान ये हो जाते इंसानी जान चला जाते, वो हमारा जो ट्रैफिक एहलकार है, ये हमारा ऑपरेशन पुलिस है या डिस्ट्रिक्ट पुलिस है, ये हमारा इंतजामिया की वजह से, ना अहली की वजह से एक्सीडेंट होते हैं। ऐसे एक्सीडेंट कभी भी नहीं होते। अच्छा। अगर हमारे अच्छा अलीम खान साहब, अब ठीक है इंतजामिया की नाअहली होगी बिल्कुल कहीं ना कहीं, और जो हालात हैं बिल्कुल जो बाइक वाले हैं उनकी भी गलतियां होंगी, लेकिन आप सिर्फ इस बात का मुझे थोड़ा सा बताइएगा कि जो हम रूटीन में देख रहे होते हैं टैंकर्स बहुत तेज रफ्तार और जो उनके औकात कार होते हैं 26 व्हीलर जब सोराबगोट से गुजर रहा होता है, मेन शाहराह है और वो उसकी रफ्तार जो है वो 100 से भी ऊपर होती है, वो इतनी तेजी से गुजर रहा होता है, अगर गाड़ी वाला भी गुजरेगा उसके साथ तो गाड़ी भी हिल जाती है। तो ये जिम्मेवारी मैडम किसका होता है? इंतजामिया का होता है कि अगर इसका एक बंदा अगर इतना स्पीड लगाते शहर के अंदर और इतना नुकसानात करते तो ये इंतजामिया का काम है कि उसको रुकवा दी, उसको हर 1 किलोमीटर के बाद 2-2 बंदे खड़ा करे, उसके स्पीड कम करे, उसको चालाने दे दे, उसको बंद कर दे। ये तो इंतजामिया का काम है। सर ये ड्राइवर की भी तो जिम्मेदारी है ना, उसको भी तो एजुकेट करने की जरूरत है। अगर आप किसी जगह के ओहदेदार हैं तो आपके जो सब ऑर्डिनेट हैं उनकी जिम्मेदारी तो बहरहाल आप पे आती है ना। देखें एक शख्स जो के चला रहा है हैवी ट्रैफिक, उसके बाद लाइसेंस नहीं, जब उसे पकड़ा जाता है, कई ऐसे ड्राइवर्स हैं जो कि बल्कि कई क्या बहुत सारे ऐसे ड्राइवर हैं, अक्सर ड्राइवर ऐसे हैं जो कि नशे की हालत में होते हैं। तो ये सब चीजें तो देखने की जरूरत है ना। इंतजामिया हर किलोमीटर पे वो बंदा खड़ा करेगी ये देखने के लिए। देखिए ये बात मैं बहुत बार कर चुका हूँ। देखिए मैडम ये बात तो समझ नहीं आते कि एक बंदे ने, आपको पता होगा आजकल एक डंपर का कीमत जो है वो 3.5 करोड़ रुपया है। आपका क्या ख्याल है कि एक ये जिम्मेदारी उस ड्राइवर की भी तो है? सुन ले देखिए अगर एक बंदे ने पूरा जिंदगी में ये पैसा कमाया और उसने डंपर लिया तो वो किसी नशई के हाथ में थोड़ी देते कि वो नशई के हाथ में दे दे और वो इस एक्सीडेंट करके एक रात में हमारे शेरी जो है उसको जलाया जाए। ये समझ नहीं आता ये बात कि आप लोग करते। देखिए लेकिन सर देखिए जो तहकीकात होती है पुलिस की उनमें तो यही शवाहिद सामने आते हैं ना। ये आप क्या कहेंगे, जो चीजें हकायक हैं उनसे तो नजरें नहीं चुरानी चाहिए। ये कभी भी नहीं हो सकते कि कोई नशई देखो जब मैं हेवी व्हीकल का मैं खुद ड्राइवर हूँ, मैंने 8 साल गाड़ी के साथ कंडक्टरी की है। मैं गरीब हद तक पहुंचा, अल्लाह का शुक्र है। मैं 88 में कराची आया हूँ और अभी तक अल्लाह का करम है मैं कराची में हूँ। मैं खुद ड्राइवर रह चुका हूँ। मैं अभी अगर आज हमारा गाड़ी है तो ये मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ
کہ میں ایک مزدور طبقے سے گیا اور آج اس اسٹیج میں کھڑا ہوں کہ مطلب یہ ہے کہ ٹرانسپورٹ چیئرمین ہو. دیکھیں میڈم، اس پہ لوگ اگر گاڑی سیکھتے، بڑا گاڑی، یہ بائک نہیں ہے کہ 2 مہینے کے اندر بائک کا ڈرائیور بن گیا، بائک چلایا. اگر ڈمپر سیکھتے لوگ تو ڈمپر 5-6 سال اس کا کنڈکٹری میں لگتے، اس کے بعد پھر ڈرائیور بن جاتے، پھر لرننگ لیسن ملتے، پھر LTV ملتے، پھر HTV ملتے. ایسا بالکل ناممکن بات ہے کہ لوگ کسی نشئی کے ہاتھ میں گاڑی دے دیے، کسی کے اوپر کوئی گاڑی چڑھائے. دیکھیں اس شہر کا جتنا بھی نقصان ہوتا ہے، یہ سارے ہمارے بچے ہیں اس شہر میں، ہم لوگ خود رہتے ہیں، ہماری پورا خاندان ادھر ہی رہتا ہے. یہ سب کے لیے افسوس کا باعث ہوتا ہے. مگر دیکھیں میں یہ بات کر رہا ہوں کہ جتنا ہیوی وہیکل کے لیے سختی ہوتے تو ایسا سختی ہر ٹرانسپورٹ پہ ہونا چاہیے. بالکل صحیح کہا، بائک ہو، بے شک ہو، کار ہو، کوئی بھی. بالکل صحیح کہا حلیم خان صاحب. آپ اب بس آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جب کوئی ہیوی وہیکل، کوئی ڈمپر، ٹرالر یا کچھ بھی ہیوی جو ٹریفک ہے وہ شہر میں داخل ہوتی ہے کسی بھی وقت، رات کے وقت یا دن کے وقت، کبھی بھی جب وہ شہر میں داخل ہوتی ہے، اس کی حد رفتار کیا ہونی چاہیے؟ دیکھو ابھی تو سرکار نے میں 35 سے 40 سپیڈ دی ہے نا شہر کے اندر، کہ 35-40 میں تو بڑا گاڑی آپ کو پتہ ہے کہ یہ تو مطلب تیسرا گیئر میں جا رہا ہے شہر کے اندر. اور آپ کو پتہ ہوگا کہ صبح 6 بجے سے لے کے رات 10 بجے تک شہر کے اندر ہم پہ پابندی ہے. رات 10 بجے کے بعد ہیوی وہیکل داخل ہوتے ہیں شہر کے اندر. وہ بھی آپ کو پتہ ہوگا، آپ نے کبھی مل ایریا میں آیا ہوگا یا سوراب کوٹ کی طرف رات کو ٹائم گیا ہوگا، وہ اتنا پریشر سے شہر میں گاڑی آتے کہ پھر پورا روڈ میں کسی کو جگہ نہیں ملتے، نہ کار والوں کو ملتے اور نہ مطلب یہ ہے کہ بائک والوں کو ملتے. ان کے لیے ایسا کوئی طریقہ کار ہونا چاہیے کہ یہ کوئی ڈیوائیڈ کر دیتے موپے تو یہ مسائل انشاءاللہ زیادہ نہیں آئے گا. بالکل، روٹس بھی ڈیوائیڈ ہونے چاہیے، یہ بات بہت اہم ہے. حلیم خان صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین، بہت سارے ایسے اقدامات ہونے اس وقت بہت ضروری ہیں اور انتظامیہ کو متحرک ہونا چاہیے. بالکل گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا، مزید بھی مہمان ہمارے پروگرام کا حصہ بنیں گے، لیکن وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین، گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے اور اچھی بات یہ ہے کہ ہمیں SSP ٹریفک قمر رضوی صاحب نے جوائن کر لیا ہے، ان سے بات کریں گے. خوش آمدید کہیں گے قمر رضوی صاحب آپ کو. ٹریفک کے جو حادثات ہیں ان کی شرح دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے، خاص طور پہ ہیوی ٹریفک جو ہے اس کو کنٹرول کرنا کافی مشکل ہوتا جا رہا ہے اور شہریوں کے لیے مستقل ایک یہ درد سر بن چکے ہیں. کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ کیا کنٹرول کرنے کے لیے کون سے طریقے اپنائے جا رہے ہیں؟ اچھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تھوڑی سی یہ غلط فہمی دور کر دوں کہ حادثات بڑھتے جا رہے ہیں. اگر اسی پیریڈ کو کورسپونڈنگ پیریڈ سے لاسٹ ایئر کے آپ اگر کمپیریزن کریں تو تقریباً شرح ایک جیسی ہے. یہ کوئی بہت اچھی بات نہیں ہے حادثات ہونا. میں اس کا یہ مطلب نہیں میں کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حادثات ہو رہے ہیں تو یہ اسی مقدار سے اگر ہو رہے ہیں یکساں رفتار سے پچھلے سال ہوئے تھے یہ اچھی بات ہے، بلکہ ہمارا ایم تو یہ ہے کہ بالکل صفر ہو جائے یہ حادثات. اس دور میں یہ ہوا ہے کہ پچھلے 5 مہینے میں کہ ہر جو حادثہ ہوا ہے ہم اس کو لے کر آئے، میڈیا کو بھی آگاہ کیا ہے اور ہم نے اس کو چھپانے کی کوشش نہیں کی، کنسیل کرنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ اس کے اسباب جاننے کی ضرور کوشش کی ہے. اور ہمارے نئے DIG صاحب ٹریفک جناب پیر محمد شاہ صاحب نے کراٹ کے نام سے ایک ٹیم متعارف کرائی ہے جو کراچی روڈ ایکسیڈنٹ اینالیسس ٹیم ہے، اور یہ ہر ایکسیڈنٹ کی وجوہات اور اس کو ممکنہ طور پہ اس کے مستقبل میں سد باب کے امکانات اور اس کا تجزیہ کرتی ہے، رپورٹ پیش کرتی ہے. ہم نے اس 5 مہینے کے دوران ایکسیڈنٹ کم کرنے کے لیے جو محنت کی اس کے اللہ کا شکر ہے ہمیں رزلٹ بھی ملے، اور اب گزشتہ 1 مہینے سے حادثات کی رفتار بہت کم ہے. اگر آپ اس کو آف لائن، میرے پاس ڈیٹا نہیں ہے لیکن آپ اس کا جائزہ لیں گے، ڈیٹا کا جو میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا، آپ دیکھیں گے حادثات ہمارے اقدامات کی وجہ سے بہت کم ہو گئے. اس میں ہم نے سب سے پہلے یہ کیا کہ ڈمپر جو تھے ان کی اجازت تھی کہ وہ دن کے وقت بھی چل سکتے تھے، کیونکہ وہ تعمیراتی کام کے زیادہ تر میٹیریل جو ہے وہ لے کے منزل تک پہنچاتے. اس پہ ہم نے اس پہ بھی پابندی لگائی، پانی کے ٹینکرز پہ بھی پابندی لگائی اور ان کی ٹائمنگز مقرر کی. ڈمپر کلاک تعمیراتی لے کے جاتے ہوں سامان، ان کو بھی ہم نے ہیوی ٹریفک والی ٹائمنگ کے اوپر کنورٹ کیا اور 10 بجے سے رات 10 بجے سے لے کے صبح. جی
قمر رضوی صاحب، آپ کی آواز کچھ درست طور پر ہم سن نہیں پا رہے کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں. ٹریفک کے جو معاملات ہیں اس وقت، کیونکہ اب سے کچھ دیر پہلے ڈمپر ایسوسی ایشن سندھ کے حلیم خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ یہ جتنے بھی ٹریفک حادثات ہوتے ہیں، جو ہیوی ٹریفک ہے ان کے لیے تو قوانین بھی ہیں اور ان پہ سختی بھی کی جاتی ہے، لیکن جو بائکرز ہیں، جو موٹر سائیکل سوار جو لوگ ہوتے ہیں، ان پہ سختی نہیں کی جاتی. ان کا بہت زیادہ قصور ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ حادثات رونما ہوتے ہیں. نہیں، ایسا نہیں ہے. ان کا بھی قصور ہوتا ہے، یہ بات درست ہے. اور ان کا ایسا تب قصور ہوتا ہے کہ وہ اپنی ہیلمٹ نہیں پہنتے، وہ ڈسٹینس وہ نہیں رکھتے ہیوی ٹریفک کے ساتھ. سائیڈ مررز بھی نہیں ہوتے بائکس میں، سائیڈ مرر بھی نہیں ہوتے، لائٹس بھی نہیں ہوتی، اور کچھ سیفٹی کے لیے جو ان کی چین کے اوپر ایک کور ہونا چاہیے وہ بھی نہیں ہوتا. اور میری پچھلی گفتگو میں پتہ نہیں کیا چیز آپ کی سمجھ میں نہیں آئی، وہ اگر آپ وضاحت سے پوچھ لیں گے تو میں بتا دوں گا. وہ میں نے حادثات کم کرنے کی جو اقدامات ہم نے کیے تھے اس کے بارے میں بتایا تھا کہ ہم نے ڈمپرز کی ٹائمنگ مقرر کر دی. جو پہلے پورے دن چلا کرتے تھے اب وہ صرف رات 10 بجے سے لے کے صبح 6 بجے تک چل سکتے ہیں. دوسرے میں نے یہ عرض کی تھی کہ ہم نے واٹر ٹینکرز کو بھی اس کا پابند کیا ہے کہ وہ رش آورز میں نہ چلے. لیکن قمر صاحب، ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ ٹینکرز بھی موجود رہتے ہیں سارے دن اور ڈمپرز بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ادھر سے ادھر جا رہے ہوتے ہیں. نہیں، اس طرح نہیں ہے، اور اس طرح بالکل بھی نہیں ہے. ٹائمنگ اس کی مقرر ہے اور اس کا رزلٹ بھی ہمیں آیا ہے. اس طرح 1 مہینے میں حادثات کی شرح بے حد نیچے آئی ہے اور ہماری ٹیم نے کامیابی کے ساتھ اس کے تدارک کیا. اچھا، اب دور جدید ہے، ٹیکنالوجی سے ہر شعبے میں فائدہ اٹھایا جا رہا ہے، لیکن ہمارے پاس اس چیز کا بڑا فقدان ہے، سنجیدگی کا بڑا فقدان ہے. سیف سٹی کی بات تو کی جاتی ہے، لیکن ایسے ترقیاتی کام ہیں جو کہ مکمل ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے ہیں، تکمیل کے مراحل میں ہی چلے جا رہے ہیں. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ سیف سٹی پروجیکٹس پہ کام ہوا ہے؟ اچھا، سیف سٹی پروجیکٹ سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ آپ جو ٹیکنالوجی کی بات کر رہی ہیں، اور اچھی آپ نے بہت بات کی. پوری دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا کہ ٹریفک اہلکار روڈوں پہ کھڑے ہوئے ہوں اور چالان کر رہے ہوں. انفیکٹ ہماری تعداد ہی اتنی نہیں ہے کہ ہم ہر گزرنے والی گاڑی کا چالان کر سکیں. ایک کو ہم روکتے ہیں، 10 گزر جاتی ہیں. اس کا حل اور سدباب صرف اور صرف ٹیکنالوجی کے انٹروینشن سے ممکن ہے. اور اس میں اب ہم نے یہ کیا ہے، بلکہ اس کا آغاز بھی ساؤتھ ضلع سے کر دیا گیا ہے کہ کیمروں کے ذریعے آٹو چالان جو ہیں وہ جنریٹ ہوتے ہیں اور ہم اس کو گھروں تک بھیج رہے ہیں. اس میں چالان کی تعداد کہیں بڑھ جائے گی اور ایسا نہیں ہوگا کہ ایک کا چالان ہو رہا ہے تو دوسرا کا نہیں ہو رہا. مینول بھی ہو رہے ہیں، مطلب ہم مشین کے ذریعے جو کر رہے ہیں وہ چالان بھی ہیں. اور یہ چالان ہم نے تجرباتی طور پہ شروع کیے ہیں ساؤتھ میں، اور پورے کراچی میں ہمارا ارادہ ہے کہ ہم جو رجسٹریشن نمبر ریڈنگ کیمرے ہیں ان کو لگا کے اور وائلیشن کرنے والی تمام تر گاڑیوں کے خلاف چالان کریں. ٹھیک ہے، چلیں، یہ تو بہت اچھی بات ہے، اچھے اقدامات کر رہے ہیں آپ، لیکن کچھ جگہوں پہ شہریوں کو بڑی تکلیف کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے جب وہ اگر 2 منٹ کے لیے بھی کہیں پارکنگ میں لگاتے ہیں گاڑی اور فوری طور پر ان کی گاڑی جو ہے وہ اٹھا کے لے جائی جاتی ہے کہ جی آپ نے غلط جگہ پہ یہ پارکنگ کی تھی. تو اس معاملے کو کیسے ہینڈل کر رہے ہیں آپ لوگ کہ عوام کو یا تو پارکنگ ایسی پرووائڈ کی جائے؟ ظاہر ہے ہر پارکنگ پلازا کی ضرورت تو رہتی ہے، ہر پلازا کے ساتھ، ہر مارکیٹ یا شاپنگ مال کے ساتھ. درست بات کی آپ نے، درست بات کی. اور اس کے لیے ہم نے یہ بھی کیا ہے کہ جو مارکیٹ بناتے وقت بلڈنگ جو پروویژن ہوتا ہے بلڈنگز کے اندر پارکنگ کا، اس میں لوگوں نے کہیں پہ بنا لیے گوڈاؤنز بنا لیے ہیں، کہیں دکانیں کھول لی ہیں جس کی قطعاً اجازت نہیں ہے. تو ہم دیگر محکموں کے ساتھ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کا سدباب کریں، کیونکہ یہ براہ راست ہمارے اندر میں تو نہیں آتا، لیکن ہم نے اس کا سروے ضرور کر لیا ہے اور متعلقہ محکموں کو آگاہ کیا ہے کہ بھائی ان بلڈنگز میں اتنی گنجائش ہے کہ یہاں پہ کام کرنے والے اور یہاں کا وزٹ کرنے والے فار دا ٹائم بینگ اپنی گاڑیاں کھڑی کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے پارکنگ پلازاز اویلیبل ہیں اس میں بھی گاڑیاں نہیں جاتی ہیں. ہم لوگوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں وہاں لے جائیں. اور جو میں آپ کو بتاؤں جو گاڑیاں نان پارکنگ پہ کھڑی ہوتی ہیں اور وہاں سے اٹھا لی جاتی ہیں
وہ لوگوں کو پتا ہوتا ہے کمیوٹرز کو کہ یہاں پہ گاڑی کھلی کرنے کی اجازت نہیں ہے، اس کے باوجود وہ اس کی خلاف ورزی کرتے ہیں. ہم نے اس کے لیے بھی آن لائن وہ معلوم کر سکتے ہیں کہ ان کی گاڑی جو ہے وہ کہاں لے جا کے رکھی گئی ہے تاکہ وہ وہاں سے اپنی گاڑی وصول کر لیں. ان کو پتہ بھی، خبر بھی ہوتی ہے ان کو کہ ان کی گاڑی اٹھا کے کہاں لے جائی گئی ہے. تو اس میں وائلیشن اگر ہے تو پھر ان کو زحمت کا سامنا کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. اچھا، ایک جو شکایت، ویسے تو شہر قائد کے باسیوں کو آپ لوگوں سے کافی سے زیادہ شکایت ہے، ٹریفک پولیس اکثر ہدف تنقید رہتی ہے، لیکن ایک شکایت جو ہے وہ چنچے رکشہ بہت زیادہ ہو چکا ہے. بہت کم عمر ڈرائیورز جو ہیں وہ، بہت بچے، چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں وہ چنچے رکشہ چلا رہے ہیں، لیکن کہیں پہ کوئی پوچھ نہیں رہا اس کو. تو اس بارے میں کچھ سیریسلی کچھ کیا جا رہا ہے؟ جی، میں آپ کے علم میں لے آؤں. اچھا، ایسا یہ مس نامر ہے. چنکی وہ ہوتا تھا جس میں آگے موٹر سائیکل کی انجن لگا ہوتا تھا اور تو اس کا ہینڈل بھی وہی موٹر سائیکل والا ہوتا تھا اور وہ چلا کرتے تھے. وہ تو ہم نے بند کر دیے. وہ کچھ اندر کچھ جگہوں پہ جہاں ان کو اجازت ملی ہوئی ہے وہ چلاتے ہیں تو روڈ پہ آتے ہی نہیں. اب چنکی اس کو کہا جاتا ہے جو 1+4 ہے، مطلب ایک ڈرائیور اور پیچھے 4 بیٹھنے والے. اس کی بھی اس کے لیے ہم نے یہ کیا ہے کہ اس وقت ابتدائی طور پہ 9 ہم نے روڈ ایسی ہیں جن کے اوپر یہ اس کو بین کیا ہے 1+4 کو، اور 2 روڈیں ان 9 کے علاوہ ایسی ہیں جن پہ 1+4 اور 1+2 جو عام رکشہ ہے وہ بھی بین کر دیا ہے. تو یہ بتدریج جن روڈوں پہ ہم نے بین کیا ہے مین چوراہے ہیں، مثلا شارع فیصل اور آئی چندی گڑھ روڈ، اس کے علاوہ ہماری وہ شیر شاہ سوری روڈ اور راشد منہاس روڈ. ان روڈز کے اوپر یہ میں نے چند مثالیں دی آپ کو، یہ 11 کے قریب روڈز ہیں جن پہ ہم نے 1+4 کو کامیابی کے ساتھ ہٹا دیا ہے اور ہمیں بڑا ویلکمنگ ریمارکس بھی آئے ہیں. اور کنجیشن بڑے واضح طور پہ آپ ان روڈوں پہ اگر کمیوٹ کریں گی، کبھی ڈے ٹائم میں آپ آئیں، ہمیں بتائیں، ہمارے ساتھ بھی جانے کی ضرورت نہیں. اگر آپ انڈیپینڈنٹلی، جی بالکل ہم اس موقع کا فائدہ اٹھائیں گے قمر رضوی صاحب اور یقیناً وزٹ کریں گے. ایک آخری سوال کا جواب میں ضرور جاننا چاہوں گی، کیا کوئی ایسی ہیلپ لائن ہے کہ اگر کہیں پہ ٹریفک جیم ہوتا ہے تو کوئی بھی شہری اپنے سیل فون سے آپ کو کانٹیکٹ کر سکے یا آپ کو انفارم کر سکے کہ یہاں پہ کوئی ٹریفک پولیس نہیں ہے اور یہاں پہ ٹریفک جیم ہے؟ کیونکہ ٹریفک جیم کا مسئلہ تو ہر گھنٹے کا مسئلہ ہے، ہر وقت کا مسئلہ ہے. یہ درست کہہ رہی ہیں آپ، اور اس کو بالکل اس ایشو سے ہم لوگ الائیو ہیں بہت زیادہ، اور یہ بڑا سینسیٹیو ایشو ہے. اور اس کے لیے ہم نے 1915 ایک ٹول فری نمبر ہے جو اویلیبل ہے. 1915 آپ موبائل سے بھی کر سکتی ہیں، آپ گھر کے پی ٹی سی ایل نمبر سے بھی کر سکتی ہیں، اور فوری آپ کو رسپانس آئے گا، آپ سے رابطہ کیا جائے گا. فوری طور پہ آپ اس سے بتا بھی سکتے ہیں، اور آپ کو جہاں بھی زحمت ہے ٹھیک ہے. بالکل ہم امید کرتے ہیں کہ مزید بہتری بھی آئے گی، کیونکہ بہتری کی گنجائش تو بہرحال بہت زیادہ ہے شہر قائد میں. بہت شکریہ قمر رضوی صاحب کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین، وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے. بہت اہم موضوع ہے آج کا. ویسے تو ہمارے پروگرام کے سارے ہی موضوعات بہت زیادہ عام ہوتے ہیں، لیکن آج کا جو موضوع ہے وہ یقیناً ان قیمتی جانوں کے لیے ہے جو کہ ضیاع ہو جاتا ہے، ٹریفک حادثات کے نظر ہو جاتے ہیں، خاندان کے خاندان اجڑ جاتے ہیں اور پیچھے صرف افسوس اور افسوس رہ جاتا ہے. ہمیں جوائن کر لیا ہے بابر انور صاحب نے، مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے، ان سے بات کریں گے. بہت شکریہ بابر انور صاحب کہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ٹریفک حادثات کی جو شرح ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. حکومتی جو اقدامات ہیں وہ کیے تو جا رہے ہیں لیکن شاید ان کا اثر زیادہ نہیں ہو رہا. قوانین بھی ہیں، عمل درآمد نہیں ہے. کیسے دیکھتے ہیں آپ سندھ میں ٹریفک کے معاملات کو اور صوبہ پنجاب کی جو ٹریفک کے مسائل یا معاملات ہیں ان میں کیا بڑا فرق ہے ان دونوں میں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے پروگرام پہ مجھے بلایا. دیکھیں، سب سے امپورٹنٹ چیز تو گورننس کی ہے. اس وقت آپ اگر پنجاب میں گورننس دیکھیں، آپ لاہور کے اندر گورننس دیکھیں، یا باقی پنجاب کے شہروں میں گورننس دیکھیں، تو ہمارے چیف منسٹر میڈم مریم نواز نے ایک مثالی قسم کا کام وہ اس وقت کر رہی ہیں. جو ٹریفک کے حادثات جو کراچی شہر میں دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں، اس کے پیچھے میں وہی بات کروں گا کہ سب سے پہلے جو ایشو ہے وہ ہے انلیگل واٹر ہائیڈرنٹس کا.
پانی ہمارے شہر میں لائنوں میں نہیں دیا جاتا، پانی ہمارے شہر میں بیچا جاتا ہے ٹینکروں کے تھرو. جب ٹینکرز اور اس طرح کی ہیوی ٹریفک آپ کی روڈوں پہ چلے گی تو حادثات بھی بڑھیں گے. روڈیں تو ہمارے یہاں ہیں ہی نہیں، ساری کی ساری روڈیں ٹوٹی پڑی ہوئی ہیں. پچھلے 2 سال سے میں مرتضی وہاب صاحب مرتضی وہاب صاحب میئر کراچی صاحب کی میں سن رہا ہوں کہ پہلے تو فنڈز کا رونا روتے تھے کہ میرے پاس فنڈز نہیں ہیں. سندھ میں انفیکٹ ان کی اپنی حکومت ہونے کے باوجود ان کے پاس فنڈ نہیں تھے. پھر انہوں نے KMC ٹیکس وصول کرنا شروع کر دیا کہ الیکٹرک کے تھرو تقریباً 50 کروڑ روپے ان کو منتھلی بیسس پہ مل رہا ہے. اس کے باوجود بھی شہر میں کہیں ڈیولپمنٹ کا کوئی کام نہیں ہو سکا، کوئی روڈ نہیں بن سکی. وہ ریڈ لائن یونیورسٹی روڈ پہ بنانا شروع کیا ہے، وہ مدتوں سے بنی نہیں رہی. وہ انڈر پاس لیاقت آباد پہ انہوں نے بنانے کا شروع کیا ہے، وہ آج تک نہیں بنا. تو جب روڈوں کا اس طرح کا حال ہوگا، جب آپ میگا پروجیکٹ بنانے لگیں گے اور وہ 2-2, 4-4 سال کمپلیٹ نہیں ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے ٹریفک کا پریشر کسی طرف جائے گا. جہاں ہماری پولیس کی جس طرح کی پرفارمنس ہے صوبے کے اندر، پولیس بہت زیادہ پولیٹائز ہے، ہر چیز کا نظام ان لوگوں نے بگاڑ کے رکھا ہوا ہے. اور نہ میرے خیال میں کوئی آنے والے 3 یا 4 سال میں بھی کوئی مجھے بہتری نظر نہیں آتی، جب تک میں چیئرمین بلاول بھٹو صاحب سے ریکویسٹ بھی کروں گا کہ وہ ان چیزوں کے معاملات کا ذرا نوٹس لیجئے لیں. کراچی شہر کی حالت دیکھیں، کیونکہ وہ خود بھی کراچی میں رہتے ہیں، ان کو بھی یہ ساری چیزیں نظر آئی رہی ہوں گی. آپ نے ٹینکر مافیا کی بات کی. ٹینکر تو وہ بلاول صاحب خود کہتے ہیں کہ ان کے گھر میں بھی ٹینکر ہی آتا ہے، انہیں بھی پانی ٹینکر سے خرید کے لینا پڑتا ہے. تو یہ تو امبیرسنگ سی بات ہے نا کہ بلاول ہاؤس میں پانی ٹینکر کے تھرو آتا ہے. تو امبیرسنگ سی بات ہے کہ آج تک 15 سال میں اس صوبے کے اندر آپ ایک اس طرح کا واٹر پانی کا نظام نہیں بنا سکے، آپ روڈ نیٹ ورک نہیں بنا سکے. بابر صاحب تھوڑا بتائیے گا، کیا مریم نواز صاحبہ کے گھر بھی پانی کا ٹینکر آتا ہے یا لائن میں آ جاتا ہے پانی؟ آپ امیز ہوں گے سننے کے لیے، لاہور میں تو واٹر ٹینک کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے. وہاں جتنی بھی نئی کنسٹرکشن اب ہو رہی ہے وہاں تو انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینک کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے. وہاں ڈائریکٹ پانی اوپر والی آپ کے گھر کے ٹینکی میں جاتا ہے اور آپ اس کو یوز کرتے ہو. تو وہاں تو پانی کے مطلب انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینک کا کانسیپٹ نہیں ہے. تو ٹینکروں میں پانی کیسے آئے گا؟ وہاں لائن میں پانی آتا ہے، وہاں اسٹریٹ لائٹ کے اوپر بتی چلتی ہے، وہاں خوبصورت قسم کی روڈز ہیں، وہاں پہ ایک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بڑی اسٹرانگ ہے. وہاں پہ ٹریفک پولیس کو اختیارات دیے ہوئے، ٹریفک پولیس لوگوں کو لا پہ عمل کرا رہی ہے اور وہاں پہ آپ دن بہ دن دیکھیں چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں. تو کیوں مگر یہ سندھ میں کیوں نہیں بہتری آئی؟ آپ سمجھتے ہیں انتظامیہ کی نااہلی ہے؟ یہ تو پھر سارے انتظامی معاملات کی ہو گئی نا غیر سنجیدگی. دیکھیں میں صرف یہی کہہ سکتا ہوں کہ بیڈ گورننس ہے، ٹوٹلی بیڈ گورننس ہے. مطلب یہاں پہ یہ جب تک اپنے میئر سے یا اپنے منسٹر سے بلاول صاحب کوشچن آسک نہیں کریں گے کہ جی آپ کی پرفارمنس کیا ہے، واٹ آر یو ڈوئنگ، تب تک تو یہ بیڈ گورننس اور اسی طرح چلتا رہے گا. انفیکٹ کراچی چھوڑے باقی کسی شہر کی آپ بات کر لیں، ایون سندھ کی بات کر لیں، آپ خیبر پختونخوا کے کسی شہر کی بات کر لیں، ہر جگہ بیڈ گورننس ہے. ٹوٹلی کوئی کام نہیں ہو رہا، صرف اور صرف الزام تراشی ہو رہی ہے اور پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے. لوگوں کو ریلیف کی ضرورت ہے، لوگوں کو اب واقعی خدمت کی ضرورت ہے. جیسے مریم نواز صاحبہ وہاں پہ کام کر رہی ہیں، لوگوں کو ریلیف پرووائڈ کر رہی ہیں، وہاں لوگوں کو فری گھر پہ بیٹھے بیٹھے دوائیاں مل رہی ہیں. وہاں پتہ نہیں کس کس قسم کے میگا پروجیکٹس آ رہے ہیں. وہاں ایئر ایمبولینسز آ چکی ہیں، وہاں روڈ نیٹ ورک انکریز کیا جا رہا ہے، وہاں BRTs انکریز کی جا رہی ہیں، وہاں ٹرینز بنائی جا رہی ہیں، وہاں ہاسپٹلز بنائے جا رہے ہیں، ہاسپٹل رینوویٹ ہوئے جا رہے ہیں. مگر ہمارے شہر میں تو کچھ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا. صرف اور صرف باتیں ہو رہی ہیں، صرف باتیں ہو رہی ہیں، الزام تراشی ہو رہی ہے اور یہی چلتا رہے گا اور یہی ہوتا رہے گا. بابر انور صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ انتظامی حل کے لیے سر جوڑ کر بیٹھنے کی ضرورت ہے؟ اس کی اہمیت تو بہرحال ہے. اتنی سیاسی جماعتیں، اور شہر قائد کی اگر ہم صرف بات کر لیتے ہیں تو شہر قائد تو سب کا ہے، سب کو پالتا ہے، لیکن شاید شہر قائد کے لیے کوئی نہیں ہے. دیکھیے شہر قائد کے لیے کوئی کیوں نہیں، شہر قائد کے لیے سب ہیں. بات یہ ہے کہ کوئی سیاسی جماعتوں کا بحران نہیں ہے. صرف اور صرف اگر آپ کی نیت ہو، اگر آپ کچھ کرنا چاہو اپنے صوبے اور اپنے شہر کے لیے، تو یہ ایکسکیوزز کی ضرورت نہیں ہوتی. کراچی شہر کو ایکسکیوزز کی نظر کر دیا جاتا ہے. وفاق تو بنی ہی پیپلز پارٹی کے تعاون سے، پیپلز پارٹی ان کے ساتھ بیٹھی ہے، مورلی سپورٹ کر رہی ہے. تو کیا وفاق پیپلز پارٹی کو اس بارے میں کاؤنٹر چیک نہیں رکھ سکتی؟ دیکھیے وفاق 18 امینڈمنٹ کے بعد وفاق کے بالکل ہاتھ کٹے ہوئے ہیں. لیکن اگر آپ یہ بولیں کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب شہباز شریف صاحب کو کراچی شہر کی کوئی فکر نہیں ہے، نہیں ایسا نہیں ہے. شہباز شریف صاحب بہت زیادہ
फोकस्ड हैं और बहुत ज्यादा डायलॉग भी करें पीपल्स पार्टी के साथ कि कराची शहर की इंफ्रास्ट्रक्चर की हालत को बेहतर किया जाए और सारी चीजें बेहतरी की तरफ लाई जाएं। देखिए, हम बेशक कॉलेजियन गवर्नमेंट के अंदर है, अगर हम कोई गलत स्टेप उठाते हैं तो पीपल्स पार्टी भी हमारे अगेंस्ट बोलती है, हमें दुरुस्त करने के लिए बोलती है। अगर पीपल्स पार्टी के कोई गलत स्टेप उठ रहे हैं तो हम भी बोल सकते हैं, ये हमारा भी हक है। कोलिशन गवर्नमेंट अपनी जगह, लेकिन गलत चीज को हम गलत कहेंगे। और हम अभी भी गलत कह रहे हैं कि हमारे शहर में अभी भी कोई काम नहीं हो रहा। जो रोडें बनाई हैं वो भी मेरे ख्याल 1 या 2 महीने बाद वो रोडें गायब हो जाती हैं। मुझे समझ नहीं आ रही। और शराय भुट्टो अपने ओपनिंग करती है। जहांगीर रोड का वाकया तो बहुत मशहूर है, 1 हफ्ते में 2 दफा बनी और फिर वो गायब हो गई और आज भी वही हालात है। मैं वही सोचता हूँ, मेयर कराची साथ मतलब किस फेस वैल्यू के साथ वो टीवी के ऊपर आते हैं। वो कभी कामरान टसोरी के कोई बात करते हैं गवर्नर के ऊपर, वो कभी किसी चीज के ऊपर बात करते हैं। मैं समझता हूँ इंसान को अपने काम पे ध्यान देना चाहिए। अगर आप मैडम मरियम नवाज साहिबा को देखें, वो किसी के बारे में बात नहीं करती आजकल। वो सिर्फ अपने काम के ऊपर उनका ध्यान है। उनका ध्यान है कि पंजाब की इंफ्रास्ट्रक्चर को मजीद बेहतर किया जाए, पंजाब के अंदर जो मसाइल है उसको मजीद बेहतर किया जाए। हमें लोग ब्लेम करते हैं, हमें हमेशा ब्लेम किया जाता है। पाकिस्तान के अंदर अगर आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, मैडम मरियम नवाज के प्रोजेक्ट्स निकाल दें तो पाकिस्तान के अंदर कुछ बचेगा ही नहीं। बाकी किसी पार्टी ने सिर्फ और सिर्फ हमारे नाम पे पॉलिटिक्स किया, उसके अलावा कोई काम नहीं किया। सर तो मुस्लिम लीग जो है, आप देखिए सर जी, एक बात सुने, अगर कोई 3-3, 4-4 टेन्योर गुजार रहा है, अब अगर वो काम भी ना करे तो फिर क्या फायदा उसका। तो बाकी भी तो गुजार रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में एक पॉलिटिकल पार्टी का तीसरा टर्नओवर शुरू है। खैबर पख्तूनख्वा की कोई एक यूसी भी ऐसे प्रेजेंट करके दिखाई है कि जी ये मॉडल यूसी हमने बनाई है, हम पूरा सूबा इस तरह बनाएंगे? नहीं। सर ये तो खैबर पख्तूनख्वा से लाइन हम ले लेते हैं, कॉल ले लेते हैं और वो आपको इसका जवाब दे देंगे। हम तो गैर जानिबदारी से बात कर रहे हैं ना। देखें, जवाब की जरूरत ही नहीं है, वो लेकर जाए ना। मीडिया है वहां पे, क्या मेट्रो के रिप्रेजेंटेटिव नहीं है? वो लेकर जाए, मीडिया को दिखाएं। जब वो मीडिया को दिखाएंगे, वो कहते हैं ना चांद चढ़ता तो सब देखते हैं। आप प्रेजेंट करें, अपनी प्रेजेंटेशन दे, दुनिया देखेगी। हमें बोलने का मौका ही नहीं मिलेगा। शहर को रो रहे हैं, हम तो अपने शहर को देख रहे हैं, यहाँ के मसाइल नहीं हल होने का नाम ले रहे हैं। तो यहाँ मुझे जो चीजें हैं, मसाइल कैसे हल होंगे? देखिए, मसाइल तो सिर्फ एक्सक्यूजेस की नजर हो जाते हैं। पीपल्स पार्टी ने भी 3-3 टेन्योर 17-18 साल गुजार दिए हैं, लेकिन हालात जो हैं वो बद से बदतर होते जा रहे हैं। सर यहाँ तो पीएम को आना चाहिए ना, शहबाज शरीफ साहब को आना चाहिए ना, यहाँ पे पूछना चाहिए ना कि क्यों ऐसे भी क्या हाथ कट गए कि बिल्कुल ही आपने छोड़ ही दिया सब कुछ? नहीं, हमने कुछ नहीं छोड़ा। हम बार बार पीपल्स पार्टी से इस चीज के ऊपर बात कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से भी बात कर रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर को बहुत ज्यादा इस वक्त इस चीज का अंदाजा है कि कराची शहर की हालत, सिंध की हालत बहुत ज्यादा डिट्रॉइट हो रही है। और वो बार बार बोल रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि 18 अमेंडमेंट के बाद, कहते हैं ना वफाक के हाथ कट गए हैं। 18 अमेंडमेंट के बाद सारा का सारा फंड तो सूबे खुद ले जाता है और सूबे के पास अपने इख्तियारात हैं कि उसको उसने किस तरीके से लगाना है। लेकिन एम्बैरेसिंग बात यह है कि कोई काम नहीं हो रहा और कोई काम मेरे ख्याल आने वाले दिनों में नहीं होगा। एक शराय भुट्टो का मेगा प्रोजेक्ट जो उन्होंने बनाने की कोशिश की, अभी तक वो भी थोड़ा सा पार्ट बना के छोड़ दिया गया, बाकी पता नहीं अब कब कंप्लीट होगा। सारी टाइमलाइंस, मतलब मुझे समझ नहीं आती। पूरे पाकिस्तान, पंजाब में तो ऐसा नहीं होता कि टाइमलाइन कभी भी टाइमलाइन पे प्रोजेक्ट पूरा ना हो, या चले टाइमलाइन पे प्रोजेक्ट पूरा नहीं हुआ तो चले 2-4 महीने बाद एक्सटेंड हो जाती है टाइमलाइन। मगर कहीं तो पीपल्स पार्टी के साथ होता है, जो चीज अगर 2024 में पूरी करनी होती है, 25 में पूरी करनी है, वो तो जी 27 में जाके पूरी हो रही है, 28 में जाके पूरी हो रही है। वो वहां पे उस दिन प्लानिंग डिवीजन के अंदर भी मिनिस्ट्री की मीटिंग में भी वो सक्कर हैदराबाद मोटरवे बनाए। लेकिन बात है कि हम सक्कर हैदराबाद मोटरवे के फंड्स भी रिलीज करते हैं आपको बनाने के लिए, लेकिन आप लोग बनाएंगे ही नहीं। आप सब चीजों को अंदाजा तो लगाएं। कराची शहर डिट्रॉइट हो चुका है। एक रोड, एक जगह इस तरह की नहीं है। पानी का टैंकर यहाँ पे 25-25 हजार रुपए का बिक रहा है। मुझे तो समझ नहीं आती है, हमारी आंखें बंद हुई हुई हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इज अ वेरी गुड स्पोक्स पर्सन, एक यंग एनर्जेटिक आदमी है। हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप अपने पार्टी वालों के ऊपर नजर देगाएं कि ये कर क्या रहे हैं। 25-25 हजार रुपए का पानी का टैंकर बिक रहा है और रोडों का हाल क्या है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्या है, स्ट्रीट लाइट की क्या सिचुएशन है, पार्क बनाने पे ज्यादा जोर है। कभी वही पार्क की ओपनिंग कर देते हैं मेयर साहब, कभी कोई पार्क की ओपनिंग कर देते हैं। हमारी बेसिक नीड्स के बारे में उनको ख्याल ही नहीं है।
बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात आपने कही बाबर अनवर साहब के हमें अपनी गलतियों पे नज़र रखना चाहिए और यकीनन वफाक को भी ये देखना चाहिए कि क्या हो रहा है सूबे में। अगर फंड्स दिए जा रहे हैं तो वो कितने इस्तेमाल हो रहे हैं और कहाँ उनका खर्च हो रहा है। सिर्फ पार्कों का मसला तो नहीं है ना, और बहुत सारे मसाइल हैं। बहुत शुक्रिया बाबर अनवर साहब, आपका मौक़िफ़ आ गया, ज़रूर इस पर भी बात करेंगे। हादसात के ट्रैफिक हादसात की हम बात कर रहे थे और इसी हवाले से मुख्तलिफ जो हमारे साथ मेहमान मौजूद थे, तज़कियाकार मौजूद थे और जो डंपर एसोसिएशन के जो चेयरमैन थे वो भी हमारे साथ मौजूद रहे। सबका जो कहना था वो यही था कि हर शख्स को अपने दायरे इख्तियार में रहकर काम करने की ज़रूरत है। जो कंक्लूजन है इसका वो यही है कि एक दूसरे के इख्तियारात से नहीं टकराना चाहिए और अपने इख्तियार से बाहर नहीं जाएं तो मामलात काफ़ी बेहतर हो सकते हैं। लेकिन सूरत हाल जो है वो इससे कहीं ज़्यादा वर्स्ट है, क्योंकि जो तरक्याती काम है वो पूरे होने का नाम नहीं ले रहे और जो गलती जिसकी है वो मानने को तैयार नहीं है। पीपल्स पार्टी से शमीम मुमताज़ साहिबा ने हमें ज्वाइन कर लिया है, उनसे भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। शमीम मुमताज़ साहिबा, बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला हमारे प्रोग्राम के लिए। अभी जो हमारा टॉपिक है वैसे तो ट्रैफिक हादसात है जो कि शरह बढ़ती चली जा रही है। ट्रैफिक के जो मामलात हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। हैवी ट्रैफिक की वजह से काफ़ी मसाइल का सामना है, लेकिन हुकूमत या जो सिंध हुकूमत है, इंतज़ामिया जो है वो बड़ी गैर संजीदा नज़र आ रही है। क्यों, इसकी क्या वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आपका, बहुत अहम इशू है और हम बहुत अरसे से इस पर बात भी कर रहे हैं और काम भी कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि हम काम नहीं कर रहे हैं। वजह उसकी बहुत सारी है। कराची जो है मुआशी हब है और जब मुआशी हब होता है तो वहाँ मवासलात का निज़ाम भी और शहरों के मुकाबले में ज्यादा होता है। तो एक तो कराची को हमें इस नजर से देखना चाहिए कि माशी हब है, बहुत सारे लोग हैं जो कि पूरे पाकिस्तान से कराची आते हैं और अपना रोजी रोजगार कमाते हैं और यहाँ से ट्रांसपोर्ट जो है सामान की बरामद वो सब कराची से ही होती है, क्योंकि पोर्ट भी यहाँ पर है, ड्राई पोर्ट भी यहाँ पर है बिलकासी, तो वो सारे रास्ते ही हैं। लेकिन हम इसको सामने रख के इस बात को नजरअंदाज नहीं कर सकते कि जो हादसे हो रहे हैं उसको कैसे रोका जाए, उसकी प्रिवेंशन कैसे की जाए। तो सिंध गवर्नमेंट ने आंखें बंद नहीं कर रखी है, सिंध गवर्नमेंट इस पे काम कर रही है। कानून साजी पहले भी बहुत हुई थी, अमल दरामद में कहीं ना कहीं कोई रह जाता है मामला, कोई किसी भी वजह से लोग अमल नहीं कर पाते, शहरी अमल नहीं कर पाते, हम भी उसमें शामिल हैं। गवर्नमेंट तो रूल बना देती है और ज़ाहिर क़वानीन की पाबंदी करना हम सबका काम है। हम सारी दुनिया की मिसाल देते हैं, हम यूरोपीय ममालिक की मिसाल देते हैं, हम मिडिल ईस्ट की मिसाल देते हैं। हम वहाँ मिसाल देते वक्त ये क्यों नहीं सोचते कि वहाँ का शहरी जो है वो कानून का कितना पाबंद है, वो कानून पे कितना अमल दरामद करता है, वो चीज़ों को ओन करता है कि ये सड़क मेरी है, ये शहरी मेरे हैं, ये रोड मेरा है। उसके बिल्कुल बरक्स जब हम अपने मुल्क आते हैं तो सबसे पहला एयरपोर्ट पर उतरते ही नारा हम लगाते हैं आज़ादी का, कि जी हम आज़ाद हो गए, अब हम पानी की पीक भी फेंक सकते हैं, हम सिगरेट का टुकड़ा भी फेंक सकते हैं, हम सब कुछ कर सकते हैं क्योंकि हम आज़ाद मुल्क में रहते हैं, हम जमहूरियत में रहते हैं। तो मेरा ये ख्याल है कि हुकूमत के साथ साथ मेरी जिम्मेदारी भी है कि मैं टाइम की पाबंदी करूं, मैं रोड लाइनों का ख्याल रखूं, मुझे उल्टे हाथ पे चलना है, मुझे दरमियान में चलना है, मुझे राइट साइड पे चलना है, इसका ख्याल रोड तो गवर्नमेंट ने बना दिया, लेकिन रोड पे चलने के लिए सेंस जो है वो ड्राइवर को तो दे सकते हैं, आपके जो लाइसेंस लेके आ रहा है आपके पास। उसके अलावा आप ये देखिए कितने लोगों के पास लाइसेंस नहीं है, खासतौर पर छोटी गाड़ी वालों को देखें, आप सिंध के रिक्शा को देख लें। मैम तो ये अमल दरामद कौन करवाएगा? ये तो सिंध हुकूमत अमल दरामद करवाएगी। बिल्कुल बिल्कुल, देखें अमल दरामद के लिए पुलिस भी मौजूद है, कवानीन भी मौजूद है। जब हम पकड़ धकड़ करते हैं तो यही आवाम शोर करने रोड पे खड़ी जाती है कि जी बाइक वाले को रोक लिया और बाइक वाले से पैसे ले लिए, आपने बड़ी गाड़ी को छोड़ दिया। देखें खिलाफ वर्जी जो करेगा कानूनी कार्रवाई उसके साथ होनी चाहिए, चाहे वो मैम करप्शन से तो आप इनकार नहीं करेंगी, बहुत ज्यादा करप्शन है और हकायक तो यही है कि आप देखते हैं, हम खुद आंखों से देखते हैं कि मामलात जो हैं वो इससे ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है जो आप बता रही हैं। देखिए करप्शन की बात जहाँ तक है वो तमाम दुनिया के ममालिक में है, कम या ज्यादा सब जगह है। ये ऐसा
پھیل گیا ہے ناصور معاشرے میں جس سے انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن قانون سازی کے ذریعے اس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ سندھ گورنمنٹ کرنے جا رہی ہے، ٹریفک کرنے جا رہا ہے کہ اب ہم اپنے چالان کو جو ہے وہ آن لائن کر دیں، ان کے گھر پہ چلا جائے چالان جیسے ساری دنیا میں ہوتا ہے، اور وہ چالان ان کو جمع کروانا پڑے جا کر، اور جرمانے کی میں اس کو اتنا زیادہ بڑھا دیا جائے کہ اگر وہ ہیلمٹ نہیں پہنا ہوا موٹر سائیکل والا تو بائک بند کر دیں، چالان نہ کریں اس کا، کیونکہ چالان میں پھر کرپشن کی بات آ جائے گی کہ جی پولیس والے نے پیسے لے کے جیب میں رکھ لیے اور اس کو چھوڑ دیا۔ جب اس کی بائک اٹھا لی جائے گی، وہ جائے گا اپنی بائک چھڑانے کے لیے، پوری دن کی دہاڑی اس کی جائے گی، کام سے غیر حاضری لگے گی اس کی، تو یقیناً وہ اگلی مرتبہ جو ہے وہ خلاف ورزی نہیں بالکل کرے گا۔ آپ نے یہ ٹھیک کہا، ایسے سخت اقدامات ہونے چاہیے، لیکن جب ہم دیکھتے ہیں تو تھانوں کے باہر جو جنک یارڈز بنے ہوتے ہیں وہاں پہ وہ بائک چلی تو جاتی ہے، وہاں سے واپس نہیں آتی، وہ صرف ایک لوہے کا ڈھیر رہ جاتا ہے وہاں پہ۔ اس کی وجہ ہے نا کہ لوگ اپنی بائک کو سمجھتے ہیں کہ جی پرانی ہے، سیکنڈ ہینڈ ہے، چلو جتنا میں نے جرمانہ دینا اس سے بہتر ہے میں بازار سے دوسری خرید لوں۔ یہاں پر پھر وہی بات آ گئی کہ ہمارے پاس سول سینس نہیں ہے، آپ وہ کام کریں ہی نہیں نا، آپ خلاف ورزی کریں ہی نہیں، آپ کو لیفٹ سائڈ دیا گیا ہے، آپ لیفٹ سائڈ پہ چلیں، آپ کو درمیان کا روڈ دیا گیا ہے، آپ چلیں۔ پولیس کو عمل درآمد کرانے کی ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ ایک چوراہے پہ 4-5 پولیس والے کھڑ جاتے ہیں، یہ میں بھی دیکھتی ہوں گزرتے ہوئے، نہیں ہونا چاہیے، ان کو اپنی ڈیوٹیز کرنی چاہیے۔ نئی کھیت جو بھرتی ہوئی ہے، میں اپریشیٹ کروں گی اپنے نوجوانوں کو جو ٹریفک پولیس میں آئے ہیں، وہ پوری کوشش کر رہے ہیں اس بات پہ قابو پانے کی۔ میں ابھی میں صدر سے آ رہی ہوں، ایمبولینس کو راستہ نہیں دیا بائک والوں نے، آخر پولیس والے نے بائک والوں کو روکا اور انہوں نے پھر بائک اس کو ایمبولینس کو نکلوایا۔ تو کیا مطلب بائک والوں کو اس کا سائرن نہیں سنائی دے رہا تھا، صرف پولیس والے کو سنائی دے رہا تھا یا زمین کو سنائی دے رہا تھا؟ وہ آدمی کیوں نہیں عمل درآمد کرتا؟ ہمارا زمین یا ہماری اخلاقیات بھی بگڑ گئی ہیں۔ اخلاقیات کے لیے میں آپ سے کہہ رہی ہوں، میں درس نہیں دے رہی ہوں، کوئی میں مطلب کسی اور سے میرا تعلق نہیں ہے، لیکن جب تک قانون کے ساتھ ساتھ شہریوں کو بھی اپنا رول ادا کرنے کی ضرورت ہے، یہ لوگ اپنا رول ادا نہیں کریں گے تو یہ سارے معاملات جو ہیں سنبھلنے میں ٹائم لگے گا۔ بالکل آپ نے ٹھیک کہا۔ میم تھوڑا سا اگر ہم اس پر بات کر لیں کہ پنجاب کی جو گورنمنٹ ہے اور سندھ کی جو گورنمنٹ ہے، کیا بہتری آپ دیکھتی ہیں کہ پنجاب اور سندھ گورنمنٹ کا اگر مقابلہ کیا جائے؟ تھوڑا سا اس بارے میں ضرور فرمائیے گا۔ لیکن آج بھی پنجاب میں لاہور میں ایک بہت بڑا ڈمپر کا حادثہ ہوا ہے، حادثے ساری دنیا میں ہوتے ہیں، سارے شہروں میں ہوتے ہیں، سارے ملکوں میں ہوتے ہیں۔ میں وکالت نہیں کر رہی ہوں کہ حادثہ کیوں ہو رہا ہے یا ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، حادثہ ہے، کہیں بھی ہو سکتا ہے، غلطی کسی کی بھی ہو سکتی ہے۔ پنجاب کی مثال اور سندھ کی مثال آپ اس طرح دیکھیں کہ جیسے میں نے کہا کہ کراچی ہب ہے، سندھ کا دارالخلافہ ہے، ہب ہے، سارے پاکستان سے مختلف زبانیں بولنے والے، مختلف کلچر کے سماج کے لوگ کراچی میں موجود ہیں۔ پنجاب ایک زبان بولنے والا ایک کلچر کا ملک ہے، وہاں پہ بات کو آسانی سے منوایا جا سکتا ہے، نافذ کیا جا سکتا ہے۔ ہمارے ہاں ایک کو آپ روکتے ہیں، اگلے دن وہ نیشنل ہائی وے 11 گھنٹے کے لیے بند کر دیتا ہے، کیوں؟ اگلے دن آپ پھر روکتے ہیں، وہ کسی اور نام لے کے شارع فیصل کو بند کر دیتا ہے، وہاں پر لوگ بیٹھ جاتے ہیں، کیوں؟ کراچی ان کا نہیں ہے۔ حادثہ کہیں اور ہوتا ہے، دنیا کے کسی ملک میں احتجاج کراچی میں ہوتا ہے، ریگل چوک بند کر دیتے ہیں، نمائش چورنگی بند کر دیتے ہیں، کیوں؟ میڈیا کو اس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے، یہ والا سینس میڈیا ہمیں دے گا کہ حادثہ جہاں ہو رہا ہے، جس شہر میں ہو رہا ہے، جس ملک میں ہو رہا ہے، وہاں پر جا کے آپ احتجاج اپنا ریکارڈ کرائیں، سفارش خانوں کے باہر جا کر اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں۔ عام شہری کو آپ کیوں تنگ کرتے ہیں کہ 11 گھنٹے آپ بند کر کے بیٹھے ہوئے؟ تو دیکھیں ہر جگہ پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، گورنمنٹ کو بھی اپنا کام کرنے کی ضرورت ہے، ہم نے آنکھیں بند نہیں کر رکھی، اپنی ذمہ داریوں کا ہمیں احساس ہے۔ کمی بیشی ہو سکتی ہے، 3 کروڑ کی آبادی کا شہر ہے، کمی بیشی ہو سکتی ہے، بغیر ماسٹر پلان کے آباد ہوا ہوا شہر ہے، جو آتا ہے کچی آبادی بنا کے بیٹھ جاتا ہے، بعد میں ریگولائز کرانے کے لیے وہی لوگ جو ہیں کسی نہ کسی پارٹی کا پرچم لگا کے سہارا لیتے ہیں اور پھر وہ ان کی پسے کچھ لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آج میں کسی کا چالان کروں گی، FIR کرواؤں گی غیر قانونی کام کرنے پہ، کوئی جا کے دوسرا اس کے دستخط شفقت سر پہ رکھ لے گا۔ تو ان کو روکنے کی ہمیں ضرورت ہے، اور یہ کون کرے گا؟ یہ سارا اویئرنیس کرے گی۔ اویئرنیس کون دے گا؟ میڈیا دے گا، مجھ جیسے آپ جیسے لوگ دیں گے، جو لوگوں میں بیٹھ رہے ہیں، گراس روٹ پہ بیٹھ رہے ہیں، وہی اویئرنیس لوگوں کو دیں گے۔ بالکل، ہم تو کرتے ہی ہیں یہ اس ٹائپ کے پروگرامز، ہم تو کرتے ہی انہی مسائل کو اجاگر کرتے ہیں اور ان کے حل کے لیے بات کرتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آپ سے بھی رابطہ کیا گیا۔ یہ بتائیے گا، آپ نے کہا کہ ماسٹر پلان نہیں ہے کراچی کا، تو اب جو ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، کوئی ٹائم فریم ہے اس کا کہ ہم دیکھ سکیں اپنی زندگیوں میں کہ کراچی کچھ بن گیا؟
दो तरह का देखिए काम होते हैं। एक तो एडीपी की स्कीम होती है जो सिंध गवर्नमेंट करती है और सिंध असेंबली उसको अप्रूव करती है बजट को। जून में बजट आ रहा है, एडीपी की स्कीम डाली जाती है और उनकी मुद्दत जो है वो मुख्तलिफ होती है, कभी 3 साल की होती है, कभी 5 साल की होती है। और वो क्वार्टरली बजट या छमाही वो बजट रिलीज होता है जो डेवलपमेंट का बजट होता है। हम कई सालों से अपना डेवलपमेंट का बजट इसलिए नहीं खर्च कर पा रहे क्योंकि हमें एनएफसी पूरा नहीं मिल रहा। उसकी वजह क्या है? सेंसस सही नहीं हुए। आप जब आबादी का हिसाब ही नहीं कर पाएंगे कि मेरे शहर की आबादी कितनी है तो आप उनकी जरूरियात को कैसे डालेंगे? फिर दूसरा चीज जो है वो ये है कि कुछ पैसा सिंध गवर्नमेंट का और कुछ विफाक का। जो बड़ी सड़कें हैं, बड़े रोड हैं, जैसे आपकी ये ऑरेंज लाइन सिंध गवर्नमेंट बना रही है लेकिन इसके साथ कोई और भी शामिल है, रेड लाइन है, ग्रीन लाइन है, विफाकी गवर्नमेंट हमारे साथ होती है। 4K का मंसूबा है, उसमें विफाकी गवर्नमेंट को अपने पैसे देने। सिंध गवर्नमेंट कई बार इस बात पे एहतजाज रिकॉर्ड कर चुकी है कि हम अपना पैसा दे रहे हैं, जब फेडरल गवर्नमेंट हमें पैसा नहीं देगी तो स्कीम डिले होगी और वो डिले होते होते फिर वो आपके सामने है कि उसकी एक तो बजट बढ़ जाता है जिसका बोझ अवाम पर पड़ता है टैक्स की शक्ल में, और अवाम सफर करती है उस गर्द और मिट्टी में जो सालों साल पूरा नहीं हो पाता। सिंध गवर्नमेंट जो काम कर रही है या सिटी गवर्नमेंट जो अपना काम कर रही है, मेयर अपना काम कर रहे हैं या चेयरमैन टाउन के हमारे काम कर रहे हैं, वो बर वक्त हमारी स्कीमें पूरी हो रही हैं। नहीं होंगी अगले उसमें जाके एडीपी में पूरी होंगी इंशाल्लाह, लेकिन हम आपके तवज्जुह से फेडरल गवर्नमेंट से कहेंगे कि हमारे पैसे जो हैं सिंध के वो हमें दिए जाएं, जल्दी दिए जाएं, ताकि हमारी जो स्कीमें देर हो रही है वो हम पूरी कर सकें। जरूर आपकी आवाज अब पहुंचेगी और हक बिल्कुल मिलना चाहिए। बहुत शुक्रिया शमीम मुमताज साहिबा कि आपने वक्त दिया, बहुत शुक्रिया हलीम खान साहब के आपने वक्त दिया, बहुत शुक्रिया कमर रिजवी साहब के आपने हमें वक्त दिया और बहुत शुक्रिया बाबर अनवर साहब के आपने अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला। नाज़रीन, मुस्तकिल हल आखिर है क्या? कौन हल करेगा इन मसाइल का? शहरियों की जो मायूसी है अब वो गुस्से में तब्दील होती जा रही है। इससे पहले कि वक्त हाथों से निकल जाए यकीनन बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। इसी के साथ शुमाइला नवाज को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।